ملک کے نامور شاعر نذیر قیصر کی کتاب دوپہر کا چاند کی تقریب رونمائی ہوئی، جس میں فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے مختلف شاعروں نے شرکت کی اور کتاب کے حوالے سے اظہار خیال کیا، جس میں خالد رشید آسو نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ دوپہر کا چاند قیصر کی اردو ادب میں ایک خوبصورت اضافہ ہے اور پڑھنے والے کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہے، جبکہ دیگر شاعروں نے بھی اظہار خیال کیا۔ امجد پرویز ساحل نے کہا ہے کہ یہ کتاب آنے والی نوجوان نسل کے لیے ایک انمول تحفہ ہے۔